अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम शाहबाज तो सर पे यूट्यूब चैनल सर की व्लॉगर जिन्हें मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके ना बल शुरू करने पाए थे मजेदार व्लॉग आए बता सही गरी दुआ मन दुआ लगा क्या हाल है काशिफ बिरा फेटी वे अल्हम्दुलिल्लाह करण आए कल मुल्तान आए कल आया शाम को। हां जी तबीयत सिया ठीक खड़ी गड्डी ठीक धोपती पई है फैजान खां ठीक है वे बता रेंज ज्यादा सामने देखो बोर्ड है रेंज ज्यादा था मैं देखो ए उहां पैसे ही तू कदी तो आने ने काश बिरा ना लाए सब पड़ाए सी घर धोती पई मतलब ध्यान देखो दसा बड़े वीडियो बड़ी पा देखें बहुत अच्छा व्यू आ रहा है। ये गाड़ी चल रही है और ये देखें ज़्यादा आए हुए हैं गाड़ी सर्विस करने। ये ब्लॉगर साहब बैठे हैं शाफू, ये फिजान पे बैठे हैं। मेरे भिरावो चैनल को सब्सक्राइब करो जी, ये सब्सक्राइब कर दें सराकी ब्लॉगर को। थोड़ा थोड़ा बस फैजान खां को दो पीथो सही हाँ मिलो खोट तो पियो हल मैं पीना बस कर यार मैं कल कल पी सही सर्विस थी चुकी है हम चलते पे घर चलते हैं रह जाते तो व्यू आना पे और पैसे के अंदर चाहती होते चोरी काशिफ खान अच्छा चोरी सामने रह जाते तो व्यू है तो दिखे ना इंशाल्लाह कभी स्टार्ट थी पे पता थी नहीं ठीक है ठीक है ठीक है चलते पे घर सही रेंज जाता है चुरमानी की सारी सीधा टॉप टॉप घर रेंज जाता तो व्यू आना पे कितना ब्यूटीफुल रेंज जाता सराकी व्लॉगर पीछू बैठे ना मेरे को कितना प्यारा बाग है सही वीआईपी माहौल आता पर सही। हाँ भाई रात की मैं मेहरान दी A few moments later. वेलकम बैक व्यूअर ऐसा घर पहुंच जाए मतलब ना नाल किरोड़ जिन्हों बाल कटवावा दे दे मोटरसाइकिल खड़े तो किरोड़ चल रहे। वेलकम बैक व्यूअर तोरा फिरा तारे सामने आ गए ये व्यूआं दा पे दे रहे दा माशाल्लाह कितना खूब झपड़ा ने देखो सही मस्जिद कितनी प्यारी है सामने देखो क्या व्यूआं दा पे मुड़े पहन से बावना वो अंदर दा विजिट करवावा थोड़ा कैमरा दे कौन सही आंदा पियो सी ओए अंदर था इधर माशाल्लाह प्यारा को बहुत प्यारा है देखो कितना प्यारा लगता खड़े नहीं देखो सही है माशाल्लाह अंदर बेडरूम दा व्यू है सही माशाल्लाह इतने बावन दा ईमान शिमान आनंद दे रहे दा देखो कितना प्यारा बना है ये देखो चलते हैं बारू बत्ती बस मैंने आए पत्ती मिसम चुके हैं चलते पाएंगे लॉक करने लॉक थी क्या दरवाजा पर लेने मैं क्यों ना आज व्यूवरों को आप चाचू दे रहे था विजिट करवा माशाल्लाह बहुत खूब देरा बनवाए ये बंदी लेटा बंद की हुई और तेरे दे बाहर आ गए देखो लाइट बाली है अंदर यहाँ से बाहर आए दे हुन इथे देरे मैं तो कूदते गए सीन दिखे ना जोल दे सामने कितना प्यारा व्यू आंदा है देखो बदल
تھوڑے تھوڑے کتنے پیارے لگتے کھانے اتو سین گھنے رہے دیں کہ ویو آندے ماشاءاللہ اے دیکھو کتنا پیارا اوٹ کلاس ویو ہے سامنے پینٹ لگ دی ایسے یہ سامنے اگے ویو دیکھو سامنے پیارا کتنا ہے تو اے جرا کھڈا ہے نا اتنے اگے ہرن شیرن ہرن ختم تھی چکے ہیں انشاءاللہ ہوں بہت جلد ہرن گھرنا سے نوال تو کوئی دکھے سو ہوں اتو تو دکھے نے سین دکھاواں سین دکھے نے بہت بھی پیاں 1 2 3 گو یہ سین آدھا پیسے ماشاءاللہ کتنا پیارا سین ہے صحیح دیکھو تو کیویں تیرا لگے چاچو ہوراں دا میں کمنٹ دسائے رپلائی کرائے کمنٹ ضرور دسائے بس میں کو پتھر ہی اچھا لگتا ہے کتنا پیارا لگتا پہ دیکھو پتھر تو ضرور دسائے ماشاءاللہ چلتے پہ آپ تو ٹھپرے کا سین دکھے نے دیکھو کنوپی سے اتو کتنی پیارے لگتی کھڑی ہے ہوں بوٹا سامنے والا کتنا پیارا لگتا پہ ڈپرے کا سین ہے موڑے پین سے باہن واسطے ایمان شیمان ہے دیکھو اتو ایویں بنا ہوئے اتو ہی ویو آتا پہ سی تو یاد ہو سی تھے ایک ویلوگ سٹارٹ کیتا ہے جنہاں پہلے لگاتار ویور ہیں انہاں ڈیٹو دی تھے سٹارٹ کیتا ہے ایک پچھلا ویلوگ پچھلا نا زیادہ دیوارے تھی گئے نہیں اتنے ہی آج سٹارٹ کیتا ہے اے ویو ہے ماشاءاللہ بہت خوب بیک ویور گڈی کھڑی کھڑے ہیں اور چلتے پہ ایک دوست کول ایک تو ویو لکھے نے ایسا کیوں نہ ویو لکھوں ملے کندنا رلے A few moments later. کم بیک ویور بھیراؤں آتے ہیں مل گئی تو چلتے پہ گھر ملے کندنان بیٹھے ہی نیندر کرے دا آدھے سیرے دار تک کوئی گولی گھننے تک میرے کو پہی ہو سی دوئی گھننا میں آیا تو بچا دینا کھا چلتے پہ گھر اٹھیں جلدے تو کوئی انشاءاللہ مل دیں بیک ویور ایسا پوجے کھڑے ہیں گھر ہون تو مل دیں گڈی کھڑا دے مل دیں انشاءاللہ گل مات بیٹھے اپنا یار جگری یار ویلکم بیک ویور 11:30 12 بجتی پئی ہے تھوڑے سامنے آ گیا موسم ذری خراب تھی گیا ہے اور تارے نکلے کھڑے سامنے دیکھو بارش ہی تھوڑی تھوڑی لائٹ چلی گئی ہے یہیں واسطے والے لوگ کمپلین نہ کر سنگا مطلب کندرانی گھر کے آئی پہ بارش آ گئی ندیم چڑھوئے ہوں تو چلا رکھا گیا وہ دے پانی لو ہوں وہ کبیر کو بندہ کو پتہ نہیں بائے دوسرے قلعے کوئی وہ کرن لگتا نہیں دوسرے قلعے چو بدلاون پانی بدلاون گیا وہ دے وہ آؤں انشاءاللہ ملاقات کروے ساں آ گیا تھا مطلب کدنان ہوں آپ تے گھر گئے ہوں لگیا ہی پہ موسم خراب تھیا 8 بجے 8 بجے ہوں 12 بجتی پہ موسم صاف ہے ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا تھوڑی تھوڑی چلی کھڑی دیکھو سامنے تارا نظر دا کھڑا سی تو کو اسا باہر ہوئے کھڑے اسا کیوں نہ ویلوگ کمپلیٹ کروں چا تو اللہ رکھو دے گیا وہ دے انشاءاللہ کل ملاقات نال ملاقات کروے سا ندیم چڑھوئے نال نہیں ٹائم انشاءاللہ کل ملاقات ضرور کروے سا اتنے کریں پائیں دا ویلوگ دا اینڈ میں کو امید سارا ویلوگ ہے تو اچھا لگتی ہے اچھا لگے سر چینل کو ضرور سبسکرائب کرائے ملتے ہیں ایک نیو ویلوگ نال تب تک کے لیے اللہ حافظ بائے